बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान अशरफ मेहताब और आप देख रहे हैं OTV। आपको इस TV पे खुशामदीद कहते हैं। आज का हमारा असल मौजू है जो समुंदर पार पाकिस्तानी हैं उनके मसाइल के हवाले से। मेरे साथ शरीक गुफ्तगू हैं वो OPCS के चेयरमैन अजीम कसूरी साहब हैं। आज आपको एक ऐसा वाक़या सुनाना जा रहे हैं कि आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। वो इस हवाले से है कि एक फैमिली जो समुंदर पार रहती थी, 15 साल उसके वालिद रहे और 25 साल के करीब उसने बैरून मुल्क रह के अपनी मुल्क की खिदमत की, ज़र मुबादला बेचता रहा। गुजरात की ये फैमिली है, गुजरात के रहने वाले हैं और इनका एक कनाल का प्लाट था वहाँ पे गुजरात पे। इन्होंने ले के अपनी जो बाहर की कमाई थी, जो वहाँ से ज़र मुबादला लाते रहे, थोड़ा थोड़ा बचा के वो लिया था अपने बच्चों के लिए, तो वो प्लाट पे कब्ज़ा हो गया। अब वो कब्ज़ा ऐसे नहीं है कि आज का कब्ज़ा हुआ है, 18 साल हो गए उसको केस लड़ते हुए बेचारे को। और अब यहाँ तक नौबत आ गई है फाकों तक के अब वो वापस आ गया है, क्योंकि कोरोना की वजह से मसाइल बढ़ गए वहाँ पे। और यहाँ उसकी फैमिली बेयारों मददगार है। 18 साल से वो इंसाफ के लिए तरस रहा था। और माजी की और मौजूदा हुकूमत, आपको पता है, इनका नारा है कि इनको समुंदर पाकिस्तानियों से बहुत ज़्यादा प्यार है। लेकिन ये प्यार जो है ये देखा जाए तो बातों की हद तक है, नारों की हद तक है, अमली तौर पर कुछ नहीं है। अब अंदाज़ा लगाएं कि एक बंदा जो 18 साल अपने मुल्क के लिए ज़र मुबादला कमा के बेचता और उसके प्लाट पे कब्ज़ा हो जाए तो उसके बाद उसके पास क्या बचता है? उसके पास एक कनाल का, अगर वो सारी ज़िंदगी में एक प्लाट बना सकता है तो अब उसको सिर्फ जैसे पहले तसल्लियाँ दी गई थी, अब भी तिफल तसल्लियाँ मिल रही हैं। कभी वो DPO के पास जाता है, कभी किसी के पास जाता है, कभी किसी का दरवाज़ा खटखटाता है, उसको इनकार तो नहीं होता लेकिन इंसाफ भी नहीं मिल रहा। वो उसको यही कहा जाता है कि बस 1-2 दिन की बात है, 1-2 दिन की बात है। और इस 1-2 दिन के अंदर 18 साल गुजर गए हैं। जिसकी ज़िंदगी के 18 साल गुजर जाए और हर साल वो सोचता हो कि मेरा प्लाट जो है मेरा कब होगा और मुझे कब इंसाफ मिलेगा। तो सबसे पहले हम गुफ्तगू को आगाज़ करने से पहले उसी की ज़बानी आपको सुनाते हैं और उस फैमिली की दाद फरियाद भी बताते हैं कि वो कहाँ कहाँ गए, क्या किया और अब इस वक्त वो किस नहज पे आ गए हैं कि उसकी फैमिली कहती है अगर हमें इंसाफ ना मिला और हमारा हक ना मिला तो वो पूरी फैमिली इज्तिमाई खुदकशी कर लेगी। पहले आप नाज़रीन उसकी बातें सुनिए, उसकी फैमिली की सुनिए, और जब ये वीडियो के बाद आप आएंगे तो फिर इसके ऊपर बात करेंगे। इस वक्त मैं DPO गुजरात ऑफिस में बाहर खड़ा हूँ और मैंने कुछ डॉक्यूमेंट जमा कराने थे, वो मैंने करा दिए हैं। इंशाल्लाह ताला 2-3 दिन तक इंशाल्लाह ताला इसका रिज़ल्ट भी आ जाएगा। बस मेरे लिए आपने दुआ भी करनी है और मेरी वीडियो को आपने शेयर करना है। मैं एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी पिछले 20 सालों से इंसाफ के लिए भाग रहा हूँ। मेरा 5 मिनट का केस है और आप देखते जाएँ कि मेरे साथ क्या हो रहा है। तमाम दोस्तों भाइयों को सलाम, और सिर्फ ये है कि मेरी वीडियो को जितना ज़्यादा हो सकता है शेयर करें ताकि मेरे साथ इंसाफ हो सके। और मैंने क्योंकि एक जंग लड़ी है इस मुल्क में इंसाफ के लिए और मैं इंशाल्लाह चाहता हूँ कि मेरे साथ इंसाफ हो और जो मेरा आईनी कानूनी हक बनता है उसके मुताबिक मेरी मदद होनी चाहिए और गवर्नमेंट को मेरा साथ देना चाहिए। मैं एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी अपने मुल्क में इन्वेस्टमेंट करके फंस गया हूँ और जितनी मुझे सज़ा मिली है मैं इंशाल्लाह ताला इस मुल्क को छोड़ के जाऊँगा और सारी ज़िंदगी से वापस नहीं आऊँगा। मैं इंशाल्लाह ताला बहुत करीब पहुंच गया हूं इंसाफ के और मुझे पूरी उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला अल्लाह पाक मेरी ज़रूर मदद करेगा और मैं इंसाफ लेने में कामयाब होऊंगा। आप सब दोस्तों भाइयों से मेरी ये अपील है कि जो मेरा ये पैगाम सुनता जाए, मेरी वीडियो को शेयर करता जाए, क्योंकि इधर आजकल फेसबुक पे इंसाफ मिल गया, बाकी अदालतें अदारे ये मर गए हैं सारा सिस्टम। ये सिर्फ आते हैं तनख्वाहें लेने के लिए और इनका कोई काम नहीं है। बाकी इंशाल्लाह ताला मैं ये जंग लड़ रहा हूँ, रुकूंगा नहीं मैं इंशाल्लाह ताला। 2-3 दिन तक इधर भी मुझे रिजल्ट आ जाएगा DPO ऑफिस से भी और इंशाल्लाह ताला आपने मेरी मदद करनी है। अल्लाह पाक आपका हामी नासर हो। हमने जगह भी खो दी और अपना तहफ़्फ़ुज़ भी खो दिया। लोग नहीं समझ रहे, गवर्नमेंट नहीं समझ रही, कोई इदारा नहीं समझ रहा, कोई हमारी मदद नहीं कर रहा। हम बड़े मजबूर और लाचार होके अपने घर में बंद हैं। हमारे लिए 2-3 साल से कोरोना स्टार्ट हो चुका है। कोरोना हमारे मुल्क में या पूरी दुनिया में कुछ माह से फैला हुआ है, लेकिन हमारी ज़िंदगी में ये 20 साल से कोरोना आया हुआ है जिसको हम झेल रहे हैं और ये गवर्नमेंट बिल्कुल हमारी मदद नहीं कर रही। वैसे तो इनको बड़ा लॉकडाउन का सिस्टम चला रहे हैं, लेकिन जो ज़िंदगी हमारी में लॉकडाउन लग गया उसको कौन ख़त्म करेगा? हम इतने मसाइल में घिरे हुए हैं। मेरे बच्चे देखें, ये बच्चे रोडों पे खुआर होने के लिए, ये बच्चे ऐसे लग रहे हैं आपको कि इनको ये एक तरह की हमें सज़ा मिली हुई है। ये जगह का केस हमारे लिए बड़ा वबाले जान बन गया। खुदा के लिए इमरान खान साहब, आप हमारे केस पे दोबारा नोटिस लें। आपका नोटिस हमारी ज़िंदगी का दारोमदार इस नोटिस पे है। हमारे बच्चों की ज़िंदगी बचाएं। ये मासूम बच्चे मेरे छोटे छोटे जिनको देख देख के हम जिंदा हैं, अगर इनमें से कोई भी नुकसान हो जाए तो ना ये गवर्नमेंट जिम्मेदारी लेगी और ना कोई इदारा लेगा, लेकिन ये हमारा कुल सरमाया है।
इसको बचाने में हमारी मदद करें। जी नाज़रीन, आपने वीडियो देखी, उसकी फैमिली के बच्चों के चेहरे देखे, उसके अपने जो हालात है उसने वो बताए। अब अंदाज़ा लगाएं कि जहाँ पे जिस मुल्क के अंदर इस तरह से किया जा रहा हो, इंसाफ के नाम पे धोखे दिए जा रहे हो, तो क्या हाल होगा। तो इस पे हम बात करते हैं OPCS के चेयरमैन अजीम कसूरी साहब से। इन्होंने पहले भी एक दो लोगों को उनका हक दिलवाया, बड़ी स्ट्रगल की इस हवाले से, और इस OTV तो है ही समुंदर पार पाकिस्तान की बात। जी कसूरी साहब, ये बताइएगा कि आपने ये एक दास्तान सुनी, आपने ये वीडियो भी देखी, अब जो बाकी लोग हैं, ये तो एक केस है जो सामने आ गया है, इसके अलावा हज़ारों केस ऐसे होंगे जिनके साथ इससे भी ज़्यादा बुरी हो रही है, इससे ज़्यादा जुल्म हो रहा है, और इंसाफ के लिए पता नहीं वो न जाने कब से बेचारे भटक रहे हैं और तरस रहे हैं, और लेकिन उनको इंसाफ नहीं मिल रहा। कई लोगों के जो जायदाद उन पे उनके अपनों ने कब्जा कर लिया है, किसी के उनके गैरों ने कब्जा कर लिया है। तो आप इस वाले से क्या कहना चाहेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले अपने नाजरीन को ये बताना चाह रहा हूँ कि जिस तरह मेरे ओवरसीज़ पाकिस्तानी फेसबुक के ऊपर आकर नासिर अवान के बारे में हुकूमत पाकिस्तान को तनकीद कर रहे हैं, और बड़ी ज़बरदस्त और सख्त किस्म की तनकीद सुनने को आ रही है मौजूदा गवर्नमेंट को, मैं ये समझता हूँ कि ये 20 साल पुराना केस है, और इसमें जो उनकी 25 साल की खिदमत है जो उन्होंने ज़र मुबादला पाकिस्तान में भेजा, जैसा कि आपने फरमाया कि इस टाइम वो इस पोजीशन पे आ गए हैं कि वो अपने बच्चों के साथ ख़ुदकुशी करने पे मजबूर हो गए हैं। बच्चों की वालदा, उसका पैगाम जब सुना जाता है तो बहुत तकलीफ़ होती है, और बच्चों के वालिद का नासिर अवान की जब बात सुनते हैं तो और ज़्यादा तकलीफ़ होती है। वो बेचारा हर जगह पे, हर फोरम पे जाके अपने पाकिस्तानियों को, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को यही मुखातब करता है, मेरे लिए दुआ करें और मेरी इस आवाज़ को आगे पहुँचाएँ। आप मेरी आवाज़ को कब आगे पहुँचाएँगे? जब मैं इस दुनिया में ना होऊंगा। तो ये चीज़ जब मैं अब बोल भी रहा हूँ, लेकिन ये हिम्मत नहीं है, लेकिन उस बंदे की बहुत हिम्मत है। देखें, इतना देखें जज्बाती हो जाता है बंदा। अब हमारे भी बच्चे हैं, उनके लिए हम कमाते हैं, हमारी जमा पूंजी को ले जाए तो अंदाज़ा लगाएं फिर हमारे बच्चों का और हमारा क्या हाल होगा। तो ये जैसे आपने कहा जी, उसकी आवाज़ जो है ये सुन रहे हैं। ये देखें, एक वहाँ पे सरकारी महकमा भी बना हुआ है जिसका काम ही है कि उनको इंसाफ दिलवाना है, उनकी प्रॉपर्टी पे कब्जे ख़त्म करवाने हैं। पिछले दौर में कुछ नज़र आता था होते हुए, इस दौर में तो मेरे ख्याल में कोई एक वाक़या भी अभी तक सामने नहीं आया। तो ये जो बैठे हुए वहाँ पे लोग जो कुर्सियाँ लेके बैठे हैं, मरात ले रहे हैं, तनख्वाहें ले रहे हैं, गाड़ियाँ जो उनके ऊपर आ जा रहे हैं, इसके अलावा नौकर चाकर उनको दिए हुए हैं, तो ये किस लिए दिए हुए हैं? ये ज़रा थोड़ा सा आप बताएं ना। कहीं आपने इससे पहले भी कहीं रसाई हुई तो लोग ये क्या कहते हैं? तसल्लियाँ तो सारे ही देते हैं। ये बात जो आपने कही है, मैं अक्सर फोरम पे ये बात कहता रहता हूँ कि हुकूमत पाकिस्तान ने ओवरसीज़ मिनिस्ट्री बनाई है, और ओवरसीज़ मिनिस्ट्री के बाद OPC बना है, ओवरसीज़ पाकिस्तान पंजाब कमीशन बना है। तो ये जो फोरम बनाए हैं हुकूमत ने, इसके ऊपर जितने भी लोगों को नवाजा गया है, मैं हर आने वाली हुकूमत को ये पेशकश करता रहता हूँ कि ये अदारा ओवरसीज़ पाकिस्तान सिटीज़न सॉलिडारिटी जो आप लोगों के, आपके ही फेडरेशन से अप्रूव हुआ है, हमारे पास पावर है, हमारे पास वसाइल हैं, हम आपके साथ देते हैं। अगर आपके पास गुंजाइश नहीं है, आपके पास केसेस बहुत ज़्यादा हैं, और पाकिस्तान में इस टाइम जो अदारों की जो पोजीशन आके हो गई है कि एक काम के लिए जब वो कोई भी इंसान पाकिस्तानी हो या ओवरसीज़ पाकिस्तानी हो, जब अपने मामलात के लिए अदारों में जाता है तो वो उसकी ज़िंदगी गुजर जाती है, लेकिन काम नहीं होता। जब कोई फोरम पे बात होती है, प्राइवेट सेक्टर में बात होती है, पाकिस्तान में प्राइवेट सेक्टर क्यों कामयाब है? इसलिए कामयाब है कि प्राइवेट सेक्टर में फास्ट काम होता है, वो बैकअप करते हैं और काम स्पीड अप होता है। वो इसी वजह ये भी है ना कि रज़ाकाराना तौर पे आते हैं। वो उनको ये लालच नहीं होता मैं फलां पार्टी के साथ हूँ, मुझे चेयरमैन लगा दिया जाएगा, मुझे बरात मिलेगी, मेरा बहुत बड़ा नाम हो जाएगा, मैं लोगों में जाके बैठूंगा, लोग लो जी आए जो चेयरमैन, लो जी आए जो चेयरमैन, ये OPS जो सरकार का है ये उसके चेयरमैन है। तो वो तो आने जाने की उनकी हैं, और वो लोगों से वाह वाह बल्ले बल्ले कराने के लिए कर रहे हैं। ये कब तक ऐसा चलेगा? कब तक लोगों को इंसाफ मिलेगा? मैं ना अपना अशरफ मेहताब साहब आपको यही कहना चाह रहा हूँ कि आप जिस पोजीशन पे बात कर रहे हैं, मैं बहुत ये जो मेरा ओवरसीज़ पाकिस्तानी नासिर अवान साहब हैं, अब मैं क्या करूँ कि ये नासिर अवान नहीं है, वो कह रहा है कि पूरे पाकिस्तान की आवाज़ हूँ, मैं पूरे पाकिस्तान की आवाज़ हूँ, मैं पूरे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की आवाज़ हूँ। क्यों कह रहा है? उसकी पोजीशन ये बनी हुई है कि उसको 20 साल में ये तजर्बा हो चुका है कि पाकिस्तान में अपना हक लेना बहुत मुश्किल है, और जो रसागीर है, जो चोर है, जो मजलूम लोगों के ऊपर जुल्म करता है,
اور اپنے تمام تر سورس ایک مجبور اور شریف آدمی پر لگاتا ہے تو وہ بے بس ہو جاتا ہے. میرا یہ اوورسیز پاکستانی ناصر اعوان جس کو لاکھوں لوگوں نے جو اس کی آواز بن چکے ہیں, یہ پلیٹ فارم بھی اس کی آواز ہے, یہ ادارہ بھی اس کی آواز ہے. میں اس ادارے اور اس پلیٹ فارم سے ناصر اعوان اور اپنے تمام اوورسیز پاکستانیوں کی آواز ہوں, اور میں یہ کہتا ہوں اور کہتا رہوں گا انشاءاللہ العزیز کہ پاکستان میں اداروں کو کام کرنا ہوگا. اگر یہ اداروں کو خدا را یہ چاہیے کہ ان کے پاس یہ آپ کے ایمبیسیڈر ہیں, آپ اپنے ایمبیسیڈر کو تو بہت عزت دیتے ہیں, پروٹوکول دیتے ہیں, کیا آپ کو اپنے اوورسیز پاکستانی کو کوئی ایسی نہیں توجہ دینی چاہیے؟ آپ کو ایئرپورٹ سے لے کے پاکستان اس کے بچوں تک اس کا خیال رکھنا چاہیے. آپ کے پاس جو آئین اور دستور کہتا ہے اس کے اوپر 1% بھی آپ عمل نہیں کرتے. دیکھیں, آپ نے بات کی آئین اور دستور کی, جیسے اس نے اپنی داستان میں کہا کہ ایک دفعہ اس کے اوپر پرچہ کرا دیا انہیں رسا گیروں نے, انہیں قبضہ گروپ نے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جو پولیس ہے وہ کس لیے ہے, وہ جو بیٹ شیٹ بنی ہوتی ہیں ان کے متعلقہ افسروں کی, وہ جاتے ہیں اپنے علاقوں میں گھومتے پھرتے ہیں, ان کو سب معلوم ہوتا ہے. تو رسا گیر سے تو پیسے لے لیے ہوں گے نا, لے کے اس بیچارے کے پرچہ کرا کے اس کو اندر کرا دیا انہوں نے. تو یہ کس طرح آپ کیسے سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری جو پولیس ہے, یہ ہماری جو فورسز ہیں, انصاف دینے والے ادارے ہیں, یہ کیسے انصاف دیں گے؟ ابھی دیکھیں کہ یہ خود حکومت مانتی ہے کہ $23 ارب اس سال سمندر پار پاکستانیوں نے بھیجے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ اگر وہ $23 ارب نہ بھیجتے تو حکومت اب کی درہم سے نیچے جا چکی ہوتی. وہ جو زر مبادلہ کھا گئے ہیں, ان کا $19 ارب موجود ہے, اس میں بھی سب سے زیادہ جو ہے وہ قرضہ ہے بیرون ملک کا. تو وہ ان کے پیسے کھائے جا رہے ہیں, ان کو تسلیاں دیے جا رہے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم آپ کے لیے بہت کچھ کریں گے, ہم آپ کے لیے سہولتیں دیں گے. صحت, تعلیم اور باقی اداروں میں چلے جائیں, وہ بیچارے ان کے بچے دھکے کھا رہے ہیں, ان کو داخلہ نہیں ملتا, ان کے اور بڑے مسائل ہیں. تو کیا آپ سمجھتے ہیں یہ جو ویڈیو دیکھی, میں تو جذباتی ہو رہا ہوں, میرے تو رونگٹے کھڑے ہو گئے ہیں ان کے بچوں کو دیکھے. تو یہ کیا مطلب, یہ اتنے بے حس لوگ ہیں, یہ اتنی جو ہماری فورسز ہیں, یہ اتنے جو ہمارے افسر ہیں, اتنے بے حس ہو چکے ہیں کہ وہ ان کو اندر بٹھانے کے بجائے اس کو باہر کھڑا کیا, اور بیچارہ کہہ رہا ہے جی میں یہاں ان کو ملنے آیا ہوں تو مجھے باہر کھڑا کیا, میں انتظار میں ہوں کب مجھے اندر بلائیں گے اور کب جا کے اس کو تھوڑی تسلی ملے گی. تو یہ کیا ہو رہا ہے پاکستان کے اندر؟ اسلامی ملک ہے, اس کے باوجود یہ کچھ ہو رہا ہے. دیکھیں, آپ نے جتنا آپ اپنے ملک کے اداروں کے اوپر آپ بیان کرتے رہیں گے, اور آپ کو اور ہر پاکستانی کو آپ کی آواز سننے کے بعد یہ محسوس ہوتا ہے کہ وہ ان کی آواز آپ بول رہے ہیں. لیکن میں یہ چاہ رہا ہوں کہ ہمارے اس ادارے کی وجہ سے ہمارے اوورسیز پاکستانیوں کو خدا را عزت دو, ان کے بارے میں سوچو. اور ایک ٹائم آج یہ آ گیا ہے کہ ناصر اعوان قسم کھا کے کہہ رہا ہے کہ میں نے پاکستان چھوڑ جانا اور میں نے پوری زندگی اس ملک کا واپسی کی طرف دیکھنا نہیں ہے. اور یہ بہت شرمندگی کی بات ہے. میرا پرائم منسٹر کو اس کے اوپر فوری طور پہ ایکشن لینا چاہیے, بلکہ 2 دفعہ ایکشن لیا ہوا ہے. زلفی بخاری, آپ دیکھو زلفی بخاری, میں آپ کو بھی مخاطب کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ پاکستان میں آپ اپنی سیٹ انجوائے کرنے نہیں آئے ہو, آپ کام کرنے آئے ہو. اور کام کرنے کے لیے آپ اپنے اداروں کے اوپر دیکھو, اور اپنے اداروں کو اور ان اوورسیز پاکستانیوں کے بارے میں دیکھو جو آپ کے پاس اپروچ کر رہے ہیں. یار آپ کو تو یہ دیکھ کے آپ کو تو خود ان کے پاس جانا چاہیے تھا. آپ کون سے, آپ کے پاس بڑی گاڑیاں, اور جو آپ کو ابھی پچھلے دنوں میں خبر چل رہی تھی, آپ کو تو اپنی جو لگژری لائف ہے اس کے بارے میں پاکستان میں پڑی ہوئی ہے. آپ خدا کے لیے کام کریں اور پاکستانیوں کی آواز سنیں. اور میں اوورسیز منسٹری اور جتنے بھی اس میں منسٹرز آتے ہیں, اور میں اس کے بعد اپنے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب سے بھی گزارش کرتا ہوں, خدا را اس کو فوری طور پہ سو موٹو ایکشن لیں اور اس اوورسیز پاکستانی کی فوری طور پر دادرسی کریں, جو کہ یہ اب کہہ رہا ہے کہ میں جیسے ہی انصاف ہوا میں اپنا ملک چھوڑ جاؤں گا. کیا ہم باہر جا کے دوسرے لوگوں کو یہ بتائیں گے, جب یہ ہمارا پاکستانی دنیا میں بتائے گا, یہ بولے گا پاکستان کے بارے میں کہ میرے ساتھ کیا ہوا, اس کے بچے جب آواز اٹھائیں گے پاکستان میں, اب اس کے 5 بچے ہیں, آپ لوگوں کو یہ دیکھیں 2 وہ اور 5 7 بندوں کو, جب یہ ایک اور اس کے پیچھے پوری خاندان اور 7 پورا گجرات شہر, اور جس طرح وہ بتا رہا ہے کہ پیچھے کاف لیگ کے پرویز الہی صاحب ہیں, تو میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ پرویز الہی صاحب کو بھی اس چیز کے بارے میں اپنا بیان جاری کرنا چاہیے اور اس کا ساتھ دینا چاہیے جو
یہ چیز اپنے ذہن میں بتاؤ. نہیں اس نے کہا ہے کہ کن کے ساتھ ہے پرویز لائی, ان کے ساتھ ہیں یا وہ جو قبضہ گروپ ہے ان کے ساتھ ہے؟ پرویز لائی کا جو انہوں نے ابھی اس ویڈیو میں بتا رہا ہے کہ وہ قبضہ گروپوں کا ساتھ دے رہا ہے, عرصہ 20 سال سے وہ ساتھ دے رہا ہے, اور اس کی پشت پناہی پہ میرا جو زمین کا چھوٹا سا ٹکڑا ہے جس کی میں کہتا ہوں ان رسا گیروں کے نظر میں کوئی ویلیو نہیں ہے, لیکن میں تو اللہ سے دعا کرتا ہوں ناصر اعوان کے بیوی بچوں کے اوپر اللہ پاک اس کے بچوں کو زندگی اور صحت عطا کرے, اور ان دشمنوں اچھا آپ یہ بتائیں نا, آپ جس پلیٹ فارم کے چیئرمین ہیں یا جو بیٹھے ہوئے ہیں, یہ او پی سی ایس اس کے لیے کیا کرے گا؟ اگر ان کو انصاف نہیں ملتا تو کہاں تک جائیں گے آپ؟ کیا باقی ان کو انصاف دلوا دیں گے؟ اور اگر آپ نے اس ایک بندے کو انصاف دلوا دیا جو کہ اتنا زیادہ بیچارہ کرا رہا ہے, وہ اپنے انصاف اصول انصاف کے لیے اتنی تگ و دو کر رہا ہے, تو پھر باقی ان کی بھی حوصلہ بڑھے گا اور وہ بھی آپ سے رابطہ کریں گے یا آپ ان سے رابطہ کریں گے, آسانی ہو جائے گی, آپ برج کا کام کریں گے. کہاں تک جائیں گے؟ کیا آپ میں ہمت ہے ان رسا گیروں سے لڑنے کی, ان بڑے بڑے چودھریوں سے لڑنے کی, ان بڑے بڑے جو مافیا ہے ان سے لڑنے کی؟ ہمارا تو وزیر اعظم بے بس ہو کے رہ گیا ہے, وہ نوٹس لیتے ہیں, مافیا اور قیمت بڑھا دیتا ہے, وہ پھر نوٹس لیتے ہیں, قیمت اور بڑھ جاتی ہے. اسی طرح اس پہ بھی ہوگا, انہوں نے نوٹس لیا 2 دفعہ, قبضہ ابھی بھی نہیں چھوٹا, تو پھر کیا ہوگا؟ میں اس پہ یہ کہوں گا کہ ہمارے اوورسیز پاکستانیوں, یہ آپ کی آواز ہے, یہ ادارہ آپ کے لیے ہے, میں انشاءاللہ آپ کے لیے جستجو کروں گا اور کرتا رہوں گا, آپ میرا ساتھ دیں, میں انشاءاللہ پیچھے ہٹنے والا نہیں ہوں. رہ گئی بات آپ کی ناصر اعوان کی, میں ناصر اعوان آپ کو یہ پیغام بھی دے رہا ہوں, انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہوں اور آپ کی فیملی کے ساتھ ہوں. لاہور میں انشاءاللہ بہت اتنا بڑا میں اپنا اس کے اوپر اجتماع کروں گا, اور حکومت اور اداروں کے اوپر جو آپ کا ڈی پی او کی شکایت ہے, اس کی شکایت نہیں ہے, آپ کا جو مسئلہ ہے وہ ایک قبضہ مافیا کے ساتھ ہے. جس طرح میرا پرائم منسٹر یہ کہتا ہے کہ یہاں پہ ایک مافیا ہے, تو میں تو اسپیشل یہی کہوں گا کہ پرائم منسٹر یہ مافیا جو ایک لفظ ہے اس میں آپ نے پوری گراؤنڈ دی ہوئی ہے, یہ قبضہ مافیا بھی اسی کا حصہ ہے. میرے ان اوورسیز پاکستانیوں کو تحفظ دیں, ان کا ساتھ دیں, اور جس جگہ پہ اوورسیز پاکستانی جس مشکل میں ہے پاکستان میں اور دنیا بھر میں, ہماری OPCS.PK پہ جائے اور اس پہ آن لائن رجسٹریشن اپنی کروائے اور اپنی تمام تر ہمارے پورٹل پہ بتائے, اور انشاءاللہ پاکستان بھر میں انشاءاللہ ہم ہر جگہ پہ اس کا ساتھ دیں گے اور احتجاج بھی کریں گے اور قانونی کارروائی بھی کریں گے, جو کہ ہمارے ساتھ انشاءاللہ پوری اچھی سٹرونگ ٹیم ہے. اور میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ہم ناصر اعوان کا ہر طرح ہر لمحہ ہم ساتھ دے رہے ہیں اور انشاءاللہ ساتھ دیں گے. اس 2 نومبر سے لے کے آج تک ڈی پی او صاحب آپ نے ان سے وعدہ کیا تھا کہ میں انشاءاللہ ودن ویک میں آپ کا جو فیصلہ کلیئر کر دوں گا, اور یہ بھی آپ بتا دیں اور ہمارے اس بھائی کا آپ نے کہاں تک کام کیا ہے, آپ سے لے کے سپریم کورٹ تک ہماری نظریں آپ کے سامنے ہیں. میرے وہ اوورسیز پاکستانی جو فیس بک کے اوپر ہمارے اداروں کے اوپر یہ تلخ جملے بول رہے ہیں, آپ خدا را تھوڑا سا ایکشن لے, اور ان اوورسیز پاکستانی جو یہ اتنی غلط طریقے سے یہ پاکستان کی بیوروکریسی کے اوپر باتیں کر رہے ہیں, خدا رہا یہ تو پازیٹیو ہو جائیں, ہمارے ان اوورسیز پاکستانیوں کو تحفظ دیں تاکہ ایک اچھا کاز جائے. ہمارے وہ لوگ, یہ تو ابھی مڈل ایسٹ سے آیا تھا, یہ تو ہمارا اوورسیز پاکستانی ہے, غریب اوورسیز پاکستانی ہے, ہم اپنے غریب کو اتنی تحفظ دیں گے, اور جو بڑے ہیں ان کو کیا کریں گے, جن کے اوپر ہم نے نظریں لگائی ہوئی کہ آ کے انویسٹمنٹ کریں, وہ کیسے آئیں گے؟ یہ ناصر اعوان کہتا ہے کہ آپ کہتے ہو کہ انویسٹمنٹ آئے, کیسے آئے؟ میں نے یہاں پہ زمین کا ٹکڑا لیا اور میں اپنے یہاں پہ بچوں کو لے کے آیا, اپنے بچوں کو یہاں پہ میں نے کہا کہ کچھ کام کروں, اور مجھے یہ نظر آیا کہ میرا ہی ٹوٹل سرمایہ جو میرے باپ نے اور میں نے جو جمع پونجی کمائی تھی پاکستان میں آ کے, وہ ساری کی ساری عدالتوں کی نظر ہوگی, تھانوں کی نظر ہوگی, اور پاکستان کے ہر ادارے کی نظر ہوگی. کرپشن کی تو انتہا پر چلی گئی ہے. لیکن اب میں ناصر اعوان آپ سے اور آپ کی فیملی سے یہ انشاءاللہ میں آپ کو وعدہ کرتا ہوں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہر جگہ آپ کے ساتھ ہیں. ہمارا ادارہ, ہمارا چینل, ہمارے اوورسیز پاکستانی اور اس کے تمام دنیا بھر میں جہاں بھی ہمارے نمائندے بیٹھے ہیں, وہ انشاءاللہ پاکستانی ہر جگہ پہ جا کے اس کاج کے اوپر آپ کا ساتھ دیں گے اور اپنے پرائم منسٹر کو اپروچ کریں گے, اور آپ کی انشاءاللہ بہت جلد دادرسی ہوگی. اور میں امید بھی کرتا ہوں جب آپ کو انشاءاللہ اس ادارے اور پاکستان اوورسیز پاکستانیوں کی وجہ سے آپ کو انصاف مل جائے, تو آپ خدا را اپنے ملک پاکستان کی حفاظت کے لیے اس کی دعا گو رہیں, تاکہ انشاءاللہ
آپ اور آنے والے جتنے بھی میرے وہ اوورسیز پاکستانی جو دیار غیر میں اپنے بچوں کے لیے رزق کی تلاش میں گئے ہیں، ان کو یہ محسوس نہ ہو کہ پاکستان کے ادارے بالکل سو گئے ہیں. انشاءاللہ وہ جاگیں گے اور جگائیں گے انشاءاللہ العزیز. جی ناظرین، آپ نے گفتگو سنی سمندر پر پاکستانی، آپ نے بھی یہ ساری باتیں سنی، ویڈیو بھی آپ نے دیکھی. اب یقینی بات ہے ہمیں ایک فیصلہ کرنا ہوگا، ہمارے ارباب اختیار کو ایک فیصلہ کرنا ہوگا کہ اس کیس کو ایک ٹیسٹ کیس بنا دیں، اس کیس کو یہ انصاف دلوا دیں. اور اس کیس کو اگر انصاف دلواتے ہیں اور یہ رسا گیروں سے ان کی زمین چھڑوا دیتے ہیں اور آئندہ کے لیے ایک مثال بنا دیتے ہیں، تو یقینی بات ہے پھر کوئی اور رسا گیر ہمت نہیں کرے گا کہ کسی غیر ملکی جو سمندر پر پاکستانی ہے بیچارہ ٹگا روپیہ 10 روپے 20 روپے 40 روپے کو تھوڑے بہت ڈالر لے کے لا کے یہاں پہ اپنی ساری زندگی وہاں پہ صرف کر کے یہاں آ کے کوئی تھوڑا بہت اپنا اثاثہ بناتا ہے تو اس پہ قبضہ نہ ہو سکے. ہم اسی دعا کے ساتھ اپنے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں کہ جتنے بھی سمندر پر پاکستانی جہاں جہاں رہ رہے ہیں، اللہ ان پہ کرم کرے، رحم کرے، سکون دے ان کو، ان کے مال و جان کی حفاظت کرے، اور جو پاکستان کے اندر ان کی فیملیز ہیں ان کا خاص طور پہ اللہ تعالیٰ خیال رکھے. اور ان کو جتنے ہمارے ارباب اختیار ہیں، ہماری حکومت ہے، ہمارے ادارے ہیں، ان کو ہمت دے کہ وہ میرٹ پہ کام کریں تاکہ لوگوں کو انصاف ملتا ہوا اور جلد انصاف ملتا ہوا نظر بھی آئے.